अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज भी हमारे पास बहुत ज़बरदस्त टॉपिक्स हैं जिन पर हमने डिस्कस करना है, आप लोगों को खबरें बतानी है, आप लोग एंजॉय करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे समी खान के बारे में। समी खान ने अभी रिसेंटली एक इंटरव्यू में बताया कि एक बार मैं एक ड्रामे की रिकॉर्डिंग में मेकअप रूम में बैठा हुआ था और बड़ी ज़रूरी कॉल पर डिस्कस कर रहा था। ज़रा सोचिएगा, जो वाकया मैं आपको सुनाने लगा हूं ना, आपको मजा आएगा। वो कहते हैं कि मैं कॉल बड़े गौर से सुन रहा था और बड़ी जरूरी डिस्कशन चल रही थी, लेकिन अचानक से दरवाजा मेकअप रूम का ठाक करके खुलता है और उसके अंदर दो लड़कियां दाखिल होती हैं जो एक दूसरे को पहले गालियां देती हैं और साथ ही फिर जूते उतार कर एक दूसरे को मारने लग जाती हैं। अब सोचिए कि बता कौन रहा है? समी खान, पाकिस्तान के बहुत बड़े स्टार, जिन्हें आजकल आप ड्रामा सीरियल दुनियापुर में देख रहे हैं। उस ड्रामे के हीरो बता रहे हैं कि दरवाजा ऐसे खुलता है और दो लड़कियां दाखिल होती हैं और एक दूसरे को गालियां देते देते अपना जूता यानी कि चप्पल उतार कर एक दूसरे को मारने लग जाती हैं, ठा ठा ठा। अब उन्होंने ये बात तो सुना दी, लेकिन लोग बहुत सारे मुझसे ये पूछ रहे थे कि आखिर वो दो लड़कियां कौन थी। आपको मैं बताता हूं वो दो लड़कियां कौन थी। एक थी अलीज़े शाह और दूसरी थी मिंसा मलिक। अब अगर आपको याद हो तो मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि अलीज़े शाह पर बहुत बड़ी प्रोडक्शन ने केस कर दिया है और एक एक्ट्रेस ने भी उन पर केस किया है कि इन्होंने मुझे जूतों के साथ मारा है, मुझे गालियां दी हैं। ये वाकया मैंने आप लोगों को सुनाया था और उसी ड्रामे में समी खान भी थे। जब अलीज़े शाह ने वहां पर एंट्री मारी तो समी खान खुद बहुत हैरान हो गए कि अलीज़े इतनी गंदी गालियां देती हैं। और जब अलीज़े ने जूते उतार के मारना शुरू कर दिया तो आप सोचे आपके जहन में क्या फील आ रही होगी। आप सोचे जैसे आप गली से निकले हैं और आस पड़ोस गली मोहल्ले की दो औरतें फावा कुटनियां सर बांधे हुए एक दूसरे को मारिया, तेरी फलानी ढिमकानी ठा ठा। अब पाकिस्तान की बहुत बड़ी स्टार्स जिनको लोग बहुत पसंद करते हैं, बहुत मासूम समझते हैं, अलीज़े को आप जरा एक मिनट के लिए फील करें और फिर आप सोचें कि अलीज़े के हाथ में चप्पल लो और ठोक करके मारी हो, तेरी ऐसी की तैसी, तू फलानी ढिमकानी, तो कैसा लग रहा होगा। ड्रामे में एक तरफ आप उनका वो ड्रामा सुन मेरे दिल के, कौन सा ड्रामा था यार जिसमें बड़ी मासूम बनी हुई थी, उस ड्रामे को सोचिए और दूसरी तरफ आप इनके सीन को सोचे तो आपके जहन में क्या आता है, ये तो बस आप लोग ही कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अलीज़े बेचारी, मैं उनको क्या कहूँ, इतनी अल्लाह ने उनको खूबसूरती दी, प्यारी आंखें दी, लेकिन न जाने क्यों वो इस ट्रैक पर चल पड़ी हैं। हालांकि मैं ये समझता हूं कि अगर अलीज़े ठीक से काम करें तो मैं कहता हूं सबको compete कर जाएंगी। क्या सज्जल अली, क्या इकरा अजीज, क्या बाकी सारी, सबको, इवन कि वो बड़ी बड़ी फिल्मों में मेन कैरेक्टर्स में आने लग जाए। लेकिन प्रोडक्शन वाले ज़्यादातर उनको कास्ट इसलिए नहीं करते क्योंकि डरते हैं। आपको पता है वहां पर कैमरे भी टूटे, वहां पर बहुत बड़ी लड़ाई बनी और प्रोडक्शन वालों ने इन पर केस करवाया था। बहरहाल समी खान ने ढके छुपे अल्फाज में सारी बातें बयान कर दी और हम सब अच्छी तरह जानते हैं कि वो दो लड़कियां कौन थी, ये वाली थी। बहरहाल चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ और बात करते हैं वसीम अब्बास के बारे में। उन्होंने बड़े बड़े इंकशाफात करने शुरू कर दिए। जिस तरह से पिछले दिनों वो राइटर है ना, क्या नाम है यार, नाम भूल जाता है यार कभी कभी, नासिर अदीब साहब, उन्होंने इंकशाफात किए थे ना, तो लोगों ने कहा कि यार ये कैसी बातें करनी शुरू कर दी। तो सोचा वसीम अब्बास ने भी ऐसा ही कुछ कि मैं भी कोई इंकशाफ करूं, शायद हो सकता है मैं भी सोशल मीडिया पर वायरल हो जाऊं। हो सकता है उन्होंने अच्छी नीयत से ये सब कुछ कहा हो। आप सभी को याद होगा एक एक्ट्रेस थी जिनका नाम था बाबरा शरीफ, बहुत हिट थी, हर फिल्म में हर जगह पर वही नजर आती थी। हमारे वालिदैन बताते थे और बड़े बुजुर्ग जब भी कहीं टीवी और फिल्म की बातें करते थे तो बाबरा शरीफ का जिक्र लाजमी आता था। बहुत सारे वाकयात भी वो सुनाते थे, खैर उस पर हम नहीं जाते, नहीं हम डिस्कस करते। लेकिन वसीम अब्बास ने उनके हवाले से भी बताया और अपनी जिंदगी के बारे में भी बताया। वो कहते हैं कि जब मेरे पास ना कोई हुनर था, ना कोई ज्यादा तालीम थी, तो मैंने सोचा कि पूरा खानदान शोबिज़ इंडस्ट्री में है तो मैं भी शोबिज़ इंडस्ट्री का रुख कर लेता हूँ। लेकिन जैसे ही मैं टीवी पर गया तो मुझे रिजेक्ट कर दिया गया, बुरी तरह से रिजेक्ट कर दिया गया और मुझे ये कहा गया कि तुम्हारी जिस तरह की शक्लो सूरत है, तुम्हारे पर कोई कैरेक्टर फिट नहीं बैठता। वहां से मुझे रिजेक्ट कर दिया गया। उसके बाद मैंने रुख किया थिएटर का। थिएटर पर भी मुझे काम नहीं मिलता था, कोई भी बंदा मुझे एक्सेप्ट नहीं करता था। मुझे सभी कहते थे कि तुम फारिग हो, तुम एक्टर नहीं बन सकते। उसके बाद मैंने रेडियो का रुख किया और वहां पर इरफान खुसट साहब ने, बड़े कमाल एक्टर थे यार, आजकल नजर नहीं आते, लेकिन पुराने ड्रामों में पीटीवी के कोई पुराना ड्रामा लगा कर देखें तो इरफान खुसट साहब लाजमी हुआ करते थे।
انہوں نے کہا کہ اس کی آواز بالکل بیکار ہے اور وسیم عباس کو جتنا بھی سکھا لو یہ کبھی نہ تو سیکھ سکتا ہے اور نہ ہی ایکٹر بن سکتا ہے۔ ویسے تو انو آج بھی بہت سارے لوگ یہی گلاں کہندے ہیں، پتہ نہیں کیوں، کام تو آپ کو بہت ملتا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے بہت ساری فلموں میں ٹرائی کیے اور آپ کو پتہ ہے ان کا پورا خاندان بڑی بڑی فلمیں بناتا تھا، بہت بڑی بڑی اور کامیاب فلم میکرز تھے ان کا پورا خاندان، کیا ان کی بڑی فیمیلز، بڑے میل ایکٹرز، سبھی کامیاب ایکٹرز تھے، لیکن ان کو کام نہیں ملتا تھا اور ان کی زندگی میں بہت زیادہ ناکامیاں تھی۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بتایا کہ بابرہ شریف، ان کے ساتھ میں نے بہت سارا کام کیا، لیکن کئی بار ایسا ہوتا تھا کہ وہ جب سیٹ پر آتی تھی یوں لگتا تھا کہ میری بہت اچھی دوست ہے، یہ میری بیسٹ فرینڈ ہے، ان کے ساتھ میرا بڑا اچھا تعلق ہے، لیکن کبھی کبھار جیسی وہ سیٹ پر آتی تھی ان کا رویہ ایسے ہوتا تھا جیسے وہ میری بہت بڑی دشمن ہے۔ مطلب مجھے یہ بات سمجھ ہی نہیں آتی تھی کہ آخر بابرہ شریف کو ایسی کیا بیماری ہے کہ وہ کبھی بہت اچھی ہو جاتی ہیں اور کبھی وہ اس طرح سے لڑنے لگ جاتی ہیں، یہ مجھے سمجھ نہیں آتی۔ جس طرح سے آج کل مس میرا جی ہیں نا، کبھی کبھار آئیں گی تو اتنی اچھی ہو جائیں گی اور غلطی سے کوئی ان کی ایج کے حوالے سے بات کر دے تو او ہو جو لڑائی بنتی ہے۔ انگلش تو ان کی ویسی بڑی کمال کی ہے۔ ایک ان کی بہت اچھی قریبی دوست ہے جنہوں نے مجھے یہ بتایا کہ وہ سب کچھ جان بوجھ کے کرتی ہیں تاکہ کوئی نہ کوئی کنٹروورسی بنے، میرا جی۔ بہرحال انہوں نے یہ بتایا کہ وہ میرے ساتھ ایسا کیا کرتی تھی۔ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کچھ دن پہلے کی بات ہے جب ڈرامہ سیریل عشق مرشد چل رہا تھا، انہوں نے بلال عباس کے بارے میں یہ کہا تھا کہ یار اس بندے کی ایکٹنگ مجھے کوئی اچھی نہیں لگی، بہت اوور ایکٹنگ کر رہا ہے۔ اس وقت وسیم عباس کو بہت زیادہ کرٹیسائز کیا گیا تھا اور ان کے ایک صاحبزادے بھی ہیں، ان کو آج کل آپ دیکھ رہے ہیں وہ بھی اپنا ویٹ لوز نہیں کرتے، اپنے والد کی طرح وہ بھی ہیلدی رہتے ہیں اور دڑا دڑ کام بھی کرتے جا رہے ہیں، لوگ ان کو پسند کرتے ہیں۔ انہی کے رشتہ دار ہیں آغا علی بھی سپر ہٹ جا رہے ہیں، لیکن جب انہوں نے بلال عباس کے بارے میں کہا تھا نا کہ اوور ایکٹنگ کر رہا ہے یہ بندہ، تو بھائی ان کی بہت زیادہ درگٹ بنائی گئی تھی، مطلب ان کو بہت زیادہ ہیٹ کامنٹس بھی ہوئے تھے، بہت زیادہ ان کو گالیاں بھی دی گئی تھی کیونکہ ڈرامہ ہٹ جا رہا تھا۔ بھائی جب ڈرامہ ہٹ جا رہا ہوتا ہے تو اس کے بارے میں کوئی غلط بات کر لے تو لوگ دشمن بن جاتے ہیں، ایسے جیسے ہم نے ان کے پھوپھی کے پتر کو کچھ کہہ دیا ہو۔ بہرحال اس بارے میں آپ لوگ مجھے بتائیے گا، کیا وسیم عباس اب کمال ایکٹنگ کرتے ہیں یا آج بھی آپ لوگ ان کو ریجیکٹ کرتے ہیں؟ وسیم عباس کے بارے میں آپ لوگوں نے لازمی بتانا ہے، اور دوسرا آپ بابرہ شریف کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ بابرہ شریف کو آپ جانتے بھی ہیں یا نہیں جانتے تو کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف، بات کرتے ہیں جی عمران عباس کے بارے میں۔ عمران عباس کے بارے میں جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، مجھے یوں لگتا ہے کہ عمران عباس شاید اس ایج میں آ کر نا احساس کمتری کا شکار ہوتے جا رہے ہیں۔ کبھی کبھار وہ ایسی پوسٹ لگاتے ہیں، یقین دلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ میں نے جو کہا تھا نا وہ سچ تھا۔ ہوا کچھ ایسے کہ آپ لوگوں نے ایک فلم دیکھی ہوگی جس پر بہت زیادہ کنٹروورسی بنی، بہت زیادہ باتیں ہوئی، وہ ڈرامہ اور وہ فلم بہت زیادہ ڈسکس ہوئی۔ فلم کا نام تھا ہیرا منڈی، جو کہ ابھی انڈیا میں بنائی گئی تھی۔ فلم ہیرا منڈی کے رائٹر نے پوسٹ لگائی کہ 18 سال پہلے جب میں نے یہ پروجیکٹ بنانے کا سوچا تھا، میرے اصل تاجدار اور عالم زیب تھے ماہرہ خان اور عمران عباس۔ جب 18 سال پہلے میں نے یوسف بھائی یعنی کہ دلیپ کمار کو ان دونوں کے بارے میں بتایا اور ان کو دکھایا تو ماہرہ خان کے بارے میں انہوں نے یہ کہا کہ یار یہ تو مدھو بالا ہے، یہ مجھے یقین ہی نہیں آ رہا کہ یار بالکل ہو بہو مدھو بالا ہے۔ دلیپ کمار کو تو آپ سبھی جانتے ہیں، انہوں نے بالی ووڈ پر خوب راج کیا اور اینڈ تک لوگ ان کے دیوانے رہے۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران عباس کا جب میں نے چہرہ ان کو دکھایا، عمران عباس کی تصویریں دکھائیں تو انہوں نے یہ لکھا کہ عمران عباس جیسا خوبصورت کوئی کیسے ہو سکتا ہے، کوئی انسان اتنا خوبصورت کیسے ہو سکتا ہے۔ بہرحال عمران عباس کا پہلے بھی بہت بار لوگ مذاق اڑا چکے ہیں کہ ہیرا منڈی میں آپ کو کب کس نے کاسٹ کیا تھا۔ وہ یقین دلانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھو بھائی مجھے کاسٹ کیا گیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جب انہوں نے ماہرہ خان کی بات کی تو 18 سال پہلے ماہرہ خان کا نام و نشان نہیں تھا، اس وقت وہ ایک نارمل سی ویجے تھی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 18 سال پہلے جب ان کے کوئی کنیکشنز نہیں تھے تب ان کو ہیرا منڈی کے لیے کاسٹ کر لیا گیا ہو، جبکہ آپ سب کو پتا ہے ڈرامہ سیریل ہم سفر کے بعد، ہم سفر ہی تھا نا یار، ہم سفر کے بعد ان کو انڈیا میں دیکھا گیا، پسند کیا گیا، اور اس کے بعد شاہ رخ خان نے ان کو
کاسٹ کیا اپنی فلم کے لیے اور وہ فلم بھی بہت بعد میں آئی تھی. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بہرحال ان پر آج بھی اسی طرح سے مذاق اڑایا جا رہا ہے. اور آپ کو پتہ ہے عمران عباس اپنی خوبصورتی کو لے کر اکثر ڈسکس کرتے رہتے ہیں کہ میں بہت خوبصورت ہوں، بہت خوبصورت ہوں، اور اس پر ان کو بہت زیادہ تنقید کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے. ہاں دیکھیں، ایک وقت ہوتا ہے انسان خوبصورت. اللہ نے آپ کو واقعی بہت اچھا بنایا ہے، اس میں کوئی شک نہیں. آپ کی آنکھیں بہت پیاری ہیں، آپ کا ہیئر سٹائل بہت پیارا ہے، آپ خوبصورت ہیں. لیکن جب کوئی انسان اپنی خوبصورتی کو لے کر بہت زیادہ خود ہی ڈسکس کرتا ہے، اپنے بارے میں بہت زیادہ خود ہی باتیں کرتا ہے، اپنی تعریفیں خود ہی کرنے لگ جاتا ہے، تو لوگوں کو یہ برا لگتا ہے. بہرحال عمران بھائی، تسی جیو ہزاروں سال، تسی سدا انجی رہو، جوان رہو، شاد باد رہو. بہرحال آج تک کے لیے اتنا ہی. امید ہے کہ آج کی خبریں باتیں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. ساری باتوں کے بارے میں آپ لوگوں نے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھنا ہے. آپ کے لمبے لمبے کمنٹس بھی میں بہت غور سے سنتا ہوں، پڑھتا ہوں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے. لیکن وسیم عباس صاحب کے بارے میں آپ لوگوں نے ضرور بتانا ہے. اگر آپ صبا حمید کو دیکھیں، ان کے بیٹے کو دیکھیں، اور ساتھ میں آپ ان کو دیکھیں، ان تینوں میں سے آپ کس کو بیسٹ قرار دیتے ہیں؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. سمیر چودھری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.